जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मुल्की सियासत एक दफ़ा फिर अदलिया की दहलीज पर खड़ी हुई है और इस वक्त जो आने वाले सियासी मंजरनामे का फैसला करना है, वो पार्लियामान ने नहीं, अवामी नुमाइंदे ने नहीं, ऐवान बाला ने नहीं, ऐवान ज़ेरी ने नहीं, कौमी असम्बली ने नहीं, सेनेट ने नहीं, बल्कि अदालतों ने करना है। ये बड़ी बदकिस्मती है इस मुल्क की, इस तरह नहीं होना चाहिए। ये सारी हरकतें बिलाखिर जुडिशल मार्शल लॉ की तरफ इंसानों को, लोगों को लेके जाती हैं और वही अब ये सूरत हाल होती बनती नज़र आ रही है। सुप्रीम कोर्ट में जैसे कि आज की कार्रवाई के बारे में आपने देखा, देखिए अदालतें झगड़ा निपटाने के लिए होती हैं। कोई इख्तलाफ हो, कोई किसी चीज़ से इन्हिराफ हो, तो उस झगड़े को मिटाने के लिए फैसला अदालत की जानिब से होता है। उस झगड़े को मिटाने के लिए आप अदालत से रुजू करते हैं। हमारे यहाँ का अलमिया ये है कि अदालतें ही वजह अनाद, वजह तनाज़ा और इख्तलाफ की वजह बन गई हैं। अब तक बहुत सारे वाज़े तौर पर हो चुका है, कौन-सा जज किसकी रिप्रेज़ेंटेशन करता है, किसके क्या मामलात हैं, किसके रिमार्क्स का क्या मतलब है और वो इससे क्या नतीजा अचीव करना चाहते हैं। ये सारी सूरत हाल किसी भी मुल्क की अदलिया के लिए बड़ी बदकिस्मती की सूरत हाल होती है। ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसा हो रहा है और मुसलसल काफ़ी अरसे से हो रहा है। और इस सारे अरसे के दौरान हमने देख लिया कि कुछ लोग बड़े मुअज़्ज़ज़ बेंचेस में बैठे हुए किसी एक सियासी जमात की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, उस सियासी जमात की परवरिश कर रहे होते हैं, उस सियासी जमात को अदालतें पनाहगाह के तौर पर जगह दे रही हैं। ये बातें सब ने देख ली, सब ने सुन ली और गुज़िश्ता 4-5 साल की तारीख़ आप देख लीजिए, साकिब निसार से लेकर जो है उसके बाद आसिफ खोसा, गुलज़ार साहब और अब बंदयाल साहब की जो अदालतें हैं, उसके बारे में लोग मुख्तलिफ सवालात कर रहे हैं और लोगों को सवाल करने का हक़ ज़रूर होना चाहिए। लोगों के सवालात को स्नब नहीं कर देना चाहिए, उन्हें रोक नहीं देना चाहिए, उनके मुँह पर कुफ़्ल लगा नहीं देने चाहिए। अगर आपने ऐसा करने की कोशिश की तो ये लावा अंदर-अंदर पकता रहेगा और फिर एक दफ़ा ही फटेगा और फिर उसके बाद मामलात किसी के काबू में नहीं रहेंगे। उस वक़्त से बचना चाहिए, इसलिए कि फिर वो वक़्त जब अवाम फ़ैसले करते हैं, अवाम अपने हाथ में फ़ैसले ले लेते हैं, तो डेवास्टेशन का दौर आ जाता है और वो पाकिस्तान इस वक़्त किसी तरह भी उसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अभी देखिए कि मसला क्या है? मसला है पंजाब और केपीके की असेंबली के इलेक्शन का। और इलेक्शन इमरान खान साहब ने खुद, चूँकि वो तो इंतशार फैलाना चाहते हैं, अपनी हुकूमत के होते हुए असम्बलियाँ तोड़ी, अब इंतखाबात पर ज़िद कर रहे हैं और तवक्को कर रहे हैं कि वो फिर दोबारा जीतेंगे। तो भाई अगर दोबारा जीत कर उन्होंने अपनी हुकूमत बनानी है, तो पहले असम्बली क्यों तोड़ी है? तो ये बात नाकाबिले समझ है। और क्या किसी एक शख्स की ज़िद के ऊपर इलेक्शन जो है ना, वो अरबों रुपए का खर्चा है। कोई एक शख्स बस वो ज़िद पे आ गया कि नहीं-नहीं जो चीज़ सामने है उसे तोड़ दो, उसे लात मार दो, उसे रोन दो, तो उसकी बेस पर अब जो है इलेक्शन करवा दिए जाएँ। ये नहीं हो सकता। लेकिन इसमें कुछ कानूनी नकात हैं। कानूनी नकात हैं और फिर उसके अंदर मज़ीद बारीकियाँ हैं। कानूनी नुक्ता ये है कि आइन कहता है कि जब असेंबली टूट जाए, उसके 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। फ़र्ज़ कीजिए कि ये इलेक्शन डिले होता है, जो कि लग रहा है कि डिले होगा, तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक बात भी होगी। वो इसलिए कि इसके बाद कभी कोई असेंबली टूटी, चाहे वो कौमी हो, चाहे वो सूबाई हो, तो एक तुर्प का पत्ता लोगों के हाथ में आ जाएगा कि भई इंतखाबात 90 दिन में कराना ज़रूरी नहीं है और वो डिले भी किया जा सकता है। आइन के मुताबिक ये जुर्म है। अब इसमें कानूनी नुक्ते क्या हैं? गवर्नर साहब, गवर्नर पंजाब कहते हैं मैंने तो असेंबली तोड़ी नहीं। बिल्कुल दुरुस्त है कि उन्होंने असेंबली तोड़ी नहीं है और वो असेंबली जो है तो टूटी
چونکہ گورنر صاحب نے دستخط نہیں کیے تھے، 24 گھنٹے کے اندر وہ اسمبلی ٹوٹ جانی تھی، وہ اسمبلی ٹوٹ گئی، لیکن گورنر صاحب نے دستخط نہیں کیے۔ اب اس کے اوپر قانونی موشگافیاں کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ میں آج جو ہوا 9 رکنی بینچ کے حوالے سے، کہ 9 ججز کا بینچ تھا، اس میں 2 ججز کے اوپر بڑے سوالات اٹھنے لگ گئے تھے، ان کی کریڈیبلٹی پہ، ان کی آنریبلٹی پہ، اور ان کے کنڈکٹ پر، مظاہر نقوی اور اعجاز الاحسن۔ اچھا، یہ 2 جج جو ہیں، ان کے بارے میں پی ڈی ایم نے یہ بھی جمع کرا دیا، اعتراض بھی کر دیا، سیاسی جماعتیں ایک طرف ہو گئیں، تو اول تو انہیں خود ہی الگ ہو جانا چاہیے تھا۔ خیر، ایک نیا یہ بینچ توڑ دیا گیا، ایک نیا بینچ تشکیل کر دیا گیا۔ اب اصولاً تو اس میں 7 ججز کو ہونا تھا، لیکن اس میں سے 2 ججز اور کم ہو گئے، اور یہ وہ لوگ تھے جن کے بارے میں توقع تھی کہ جو عمران خان کی فسطائیت کے خلاف ووٹ دیں گے۔ تو یعنی میچ 2-2 گول سے برابر رہا، 2 ان کے نکلے تو ان کے نکلے۔ یہ عدالتوں میں فیصلے ہو رہے ہیں، یہ کوئی میچ نہیں ہو رہا، لیکن اسی طرح کیا گیا۔ اب 5 ججز رہ گئے ہیں، اس کے اندر 3 ایک طرح کے خیالات رکھتے ہیں، 2 ایک طرح کے خیالات رکھتے ہیں۔ کل انہوں نے، سپریم کورٹ نے اعلان کر دیا کہ کل فیصلہ آ جائے گا۔ میری دعا ہے کہ جو پاکستان کے دیگر مقدمات ہیں، جو 20-22 لاکھ مقدمات پڑے ہوئے ہیں، ان کے فیصلے بھی اتنی جلدی دے دیں تاکہ لوگوں کو انصاف ملے۔ لیکن جو مقدمہ عمران خان صاحب کا ہوتا ہے، اس کا فیصلہ ذرا جلدی آ جاتا ہے، لیکن جو عام عوام کے مسائل ہیں، اس کا فیصلہ آنے میں ذرا دیر لگتی ہے۔ اب تھوڑی سی پیشن گوئیاں کی بات کر لیتے ہیں۔ پیش گوئیاں کیا ہو رہی ہیں کہ جو کل ایک فیصلہ دے دیا جائے گا جو 3-2 سے آئے گا۔ اگر وہ 2 جج جو موجود ہوتے، جس میں ایک اطہر من اللہ صاحب کا نام تھا، تو پھر یہ فیصلہ جو ہے 4-3 سے ہونا تھا، توقع کی جا رہی تھی، یہ پیشن گوئی ہے، اندازہ ہے۔ تو 3-2 سے فیصلہ آئے گا، اور فیصلہ یہی ہوگا کہ الیکشن مئی میں کروا دیے جائیں، اور مئی میں بھی 3 مئی 2 مئی کو یہ الیکشن کروا دیے جائیں۔ اچھا، لیکن اور اگر نہیں کروائے جاتے تو پھر صدر مملکت کہے وہ الیکشن کروا دیں۔ یہ بڑی تکلیف دہ سچویشن ہوگی۔ آنے والے دنوں میں اس معاملے پر مزید ہیجان، مزید بحران پیدا ہو جائے گا، اور اس کی وجہ کیا ہوگی؟ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ الیکشن کمیشن کہہ چکا ہے کہ ہمارے پاس وسائل ہی نہیں ہیں، ہمیں کسی نے پیسے نہیں دیے۔ فوج کہہ رہی ہے کہ ہم سرحدوں پر جنگ میں مصروف ہیں، دہشت گردی سے لڑ رہے ہیں۔ پرنٹنگ پریس والوں نے بیلٹ پیپر چھاپنے سے ابھی انکار نہیں کیا، لیکن ہو سکتا ہے وہ کر دیں۔ تو الیکشن کمیشن تو چند لوگوں کا ایک ادارہ ہے، تو کیا وہ ادارہ خود الیکشن کرا سکتا ہے؟ نہ اس کے پاس سرکاری مشینری ہو، نہ اس کے پاس ذرائع ہوں، نہ اربوں روپے ہوں، نہ فوج اور سیکیورٹی ایجنسیز پولنگ اسٹیشن کے تحفظ کے لیے تیار ہوں، تو کیا وہ الیکشن کروا سکتا ہے؟ نہیں کروا سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ صدر مملکت، عدالت بھی کہہ دے گی، صدر مملکت بھی کہہ دیں گے، اور الیکشن پھر نہیں ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آئینی قانونی بحران ہے وہ بڑھتا جائے گا، اور اس کے اندر لوگوں کو ریلیف کوئی نہیں ملے گا، لوگ ہی زیادہ تر پریشان ہوں گے۔ تو اس کا ایک سب جماعتوں کو بیٹھ کر ایک مثبت حل نکالنا چاہیے، ورنہ یہ جو حکومتی بینچوں سے بات کریں، وہ تو کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے الیکشن 2024 میں کروانے ہیں۔ تو یہ تو کچھ اور ہی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ اگلے چند ماہ بڑے ہیجان والے لگ رہے ہیں ہمیں۔ اچھا، ایک اور بڑا واقعہ ہوا، آج امجد شعیب صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، جنرل امجد شعیب، جو ہمیشہ عمران خان کے حق میں بولتے تھے اور باقی سارے سیاستدانوں کو گالیاں نکالتے تھے۔ انہوں نے میڈیا پر گزشتہ 4-5 سال راج کیا ہے، ہر پروگرام کا وہ حصہ ہوتے تھے، ہر جگہ بیٹھ کر وہ سیاستدانوں پر الزام لگا رہے ہوتے تھے، جمہوریت کی توہین کر رہے ہوتے تھے، ڈکٹیٹروں کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے تھے، اور عمران خان کی توصیف میں کلابے ملاتے جا رہے تھے۔ امجد شعیب اب کوئی بہت امپورٹنٹ جنرل نہیں رہے، لیکن ان کی گرفتاری بڑی بامانی ہے، اس لیے کہ اگر ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے
تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ اور کردار بھی گرفتار ہو سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ بات کہنے کی تاب نہیں ہے، فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔